अस्सलाम वालेकुम जी। पेशावर में अब ये 200 के करीब लोग यानी ज़ख्मी हैं और 60 के करीब लोग जो हैं वो शहीद हो चुके हैं और ख़दशा यही है कि शहादतों की तादाद जो है वो बढ़ जाएगी। मुझे याद आया जी, कोई 2009 या 2010 में या 8-9 में जब ये बहुत दहशतगर्दी हो रही थी पाकिस्तान में, तो एक पठान दोस्त मेरा पख्तून था, उसने मुझसे सवाल किया कि यार ये जब हमारी तरफ से ये पेशावर बलूचिस्तान में जब ये या पख्तूनख्वा में धमाके होते हैं, बहुत ज़्यादा हो रहे थे वहाँ, तो आप लोगों का रद्द अमल मीडिया का, वो शिकवा कर रहा था अपनी तरफ से मुझसे, यानी वो कह रहा था कि आप लोगों का जो यानी रद्द अमल है वो मुख्तलिफ होता है, लेकिन अगर कोई धमाका खुदा न खास्ता लाहौर पिंडी में हो जाए, फैसलाबाद में हो जाए, कराची में हो जाए, तो रद्द अमल बिल्कुल ही मुख्तलिफ होता है। मैंने कहा कैसे? तो उसने कहा ऐसे कि मतलब हमारे यहाँ जो होता है धमाका पख्तूनख्वा में या बलूचिस्तान में हो जाए, फाटा में हो जाए, तो घंटे 2 घंटे की खबर होती है, उसके बाद ना को फॉलो अप, रात को टॉक शोज़, मतलब वो रेटिंग की एक दौड़ होती है, लेकिन जो एक कनेक्टिविटी होती है ना किसी मीडिया चैनल की, यानी कोई आप लोगो ब्लैक कर देते हैं, अगर वही धमाका फैसलाबाद, लाहौर, पिंडी में हो जाए, वही कराची में हो जाए, तो न्यूज़ चैनल जो हैं वो अपने लोगो ज़रा ब्लैक कर लेते हैं, ट्रांसमिशन ज़रा वो हो जाती है, कुछ एक अपील्स शुरू हो जाती हैं, ज़्यादा गुस्सा नज़र आता है। हमारे यहाँ वो एक रूटीन होती है। तो मैंने कहा नहीं यार, ऐसी बात नहीं है, असल में सीख रहे हैं, या दूसरा ये कि संग दिल भी हो जाते हैं ना लोग, मतलब इतनी ज़्यादा धमाके वो फिर एक रूटीन बन जाती है। बात को मैंने टालने की कोशिश की और यही मैं समझता भी था। आज फिर वो ज़ाहिर है कि इतनी बड़ी वो तादाद में लोग गए हैं वहाँ, तो बहुत दिल उदास है। लेकिन आज मुझे उस दोस्त की बात बहुत याद आई जब मैं मुख्तलिफ TV चैनल्स देख रहा था, सोशल मीडिया भी देख रहा था, तो हकीकत सच्ची बात है ऐसी लगी कि यानी जो बहुत जिन्होंने अफसोस किया, या मतलब है वीलॉग्स में, और वो ज़ाहिर है स्पेशल ट्रांसमिशन और वो सब कुछ हुआ, लेकिन ये कहना चाहिए कि वो कनेक्टिविटी जो होती है ना, वो हमारी नहीं है। मैं आपसे गुजारिश करूं कि यानी वो जो एक फ़ील होता है ना किसी मतलब मैं यहाँ रहता हूँ इंग्लैंड में, तो मैं आपको गुजारिश करूँ कि यहाँ पे एक चाकू भी किसी को लग जाए ना, किसी बंदे को स्कॉटलैंड में, तो एक फ़ील आपको नज़र आएगा वो पूरे शहर में होती है, ये पूरे मुल्क में होती है। यानी कोई इस तरह का वाक़या हो जाए तो लोग एक दूसरे को, तभी ये इस तरह के लोग हैं ना कि रास्ते पे रोड पे जाते हुए एक आदमी, किसी का एक्सीडेंट हो जाए, किसी का भी एक्सीडेंट हो जाए, तो कतई नज़र इसके उसका मज़हब क्या है, उसकी नस्ल क्या है, रोड क्रैश है यार, बंदा मर गया, तो वो रहने वाले मुकामी काउंसिल के लोग दाएँ बाएँ वो आके ना इतने फूल उस मुकाम पर रख जाते हैं, दुआएँ करते हैं उस शख्स के लिए जो चला गया। यानी कनेक्टिविटी होती है ह्यूमन टू ह्यूमन, एक मुल्क में रहने का ना एक एहसास होता है कि हम एक हैं। आई एम सॉरी, पता नहीं क्या बात है, हमारे यहाँ वो नई बात आ सकी नहीं है। मैं आपसे गुजारिश करूँ कि ये मान लेना चाहिए। आप मीडिया ज़रा देखें, अपने तौर पे देखें, सोशल मीडिया देखें और वो देखें, आपको लग रहा है कि आपके मुल्क में एक शहर के लोग 60 के करीब जनाजे उठने हैं, उन घरों पे क्या क़यामतें बीत गई हैं, वो बच्चे कितने जो मासूम से बच्चे चले गए हैं, जो बच गए हैं पीछे, उनका क्या होगा? यानी कोई आप देख रहे हैं कुछ नहीं है। मतलब है कि वो जो मजहबी, जो ये मीडिया मज़हब को बेचने वाले हैं, और यह है उसका आप देख लीजिए। मैं देख रहा था ट्विटर अकाउंट, तो उसने ये तो डाल दिया है कि दाइश है और अमरीकी पालतू दाइश कर रही है। 2 दिन पहले कह रहा था कि काबुल में जराइम सिफर हो गए हैं, तालिबान ने अफ़गानिस्तान को बहुत कामयाबी से चला रहे हैं, और आज इस धमाके पर उसका रद्द-ए-अमल ये है कि हाँ ठीक है, ये तो अमरीकी पालतू दाइश है, और चूंकि वो अफगानिस्तान में नाकाम हो चुकी है दहशतगर्दी फैलाने के लिए, इसलिए उसने पाकिस्तान का रुख किया है। मतलब ये कि तालिबान को आगे पाकिस्तान संभाल लेना चाहिए, वो तो पहले दिन से यही कह रहा है। दूसरा मुल्ला अंसार अब्बासी, उसका भी आप देख लीजिए ट्वीट, वो आमतौर पर हर वक्त मज़हब हर वक्त यानी दुरूद भी पढ़ेगा और अपने दिखाएगा, मुख्तलिफ इस्लामी बातें भी करेगा, अय्याशी फहाशी के ख़िलाफ़ हमेशा ये खड़ा हो। मतलब पता नहीं किस चीज़ को अय्याशी कहता है, मुझे समझ नहीं आती। ये लोग औरिया और अंसार, ये एक चीज़ है ना, मुझे समझ नहीं आती इनके लिए ज़ीक, यानी अय्याशी किसी को ये लोग कहते हैं। मतलब मैं औरत के जिस्म पे और लिबास पर इनका पूरी ज़िंदगी, औरत के पेट पे जो नाफ होती है ना बिस्तर पे खड़े होके, इनकी सारी ज़िंदगी इनके औरत का पेट इनके तसव्वुरों में छाया हुआ है, और उसके अलावा इनको दुनिया में नज़र ही कुछ नहीं आता। यानी हर वक्त मज़हब को बेचने वाला, आज उसके ट्विटर अकाउंट पर देख लीजिए, उस बंदे ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन तक नहीं लिखा हुआ है कि काबिल मज़म्मत, अफसोस हुआ, और हुकूमत को चाहिए कि यानी सीरियस ले, वरना ये तो हालात निकल जाएंगे काबू से। उसने ये तक नहीं कहा कि
اللہ تعالیٰ ان پر رحمت کرے، یا کوئی زخمیوں کو بھی کوئی افسوس، کوئی اپیل کر دیتا ہے آدمی، کوئی مدد کی اپیل کر دیتا ہے، کوئی دکھ کا ایسا کچھ بھی نہیں، ہاں ٹھیک ہے. اب اس کی کیا وجہ ہے؟ یہی وجہ ہے کہ وہ پختون ہے، اور دوسرا یہ کہ اہل تشیع ہیں، امام بارگاہ تھا. تو لہٰذا جو پختون ہوگا اور اہل تشیع ہوگا، اس کے دکھ کا احساس سندھ میں یا پنجاب میں کسی کو نہیں ہے. بلاول بھٹو کی جو ریلیز ہیں، میں ان کی تعریف پہلے بھی کر رہا تھا کہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن اتنا بڑا حادثہ ہو گیا، یعنی اب وہ ساہیوال پہنچ رہا ہے، مطلب ان کا قافلہ بہت بڑا جلوس ہے، بہت بڑا، لیکن وہ یعنی جسے کہنا چاہیے احساس یہ کہیں بھی نہیں ہے کہ آج اتنا بڑا ظلم پشاور میں ہو گیا ہے. کوئی ایک صوبائی وزیر داخلہ ہی سیک کر دیتے نہیں، پولیس کا کوئی ہائی اپ چلا جاتا نہیں، کسی بندے نے کوئی ذمہ داری قبول کی، کسی کو افسوس، کوئی ذمہ داری، کوئی سیریسنس، کوئی یعنی کوئی ایسی سیریسنس کہ کوئی ہنگامی اجلاس، کوئی پارٹیز آپس میں بیٹھیں، مطلب ہے کوئی لاہے عمل طے کریں، کہیں کوئی سینس آف ارجنسی، سینس آف لاس موجود ہی نہیں ہے، سرے سے ہے ہی نہیں. مطلب ایک ہوتا نا کہ پھر آپ کہتے ہیں کہ جی ہم ایک قوم ہے، ہم ایک قوم ہے. اب میں سوچتا ہوں کہ یہ ہم چلا چلا کے کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم نہیں ہیں. مطلب اگر ہم ہوتے تو یہ تو ہمسایوں کے گھر بھی اگر اتنا مطلب ہے تباہی پھر جائے. مجھے یاد ہے یعنی پشاور میں جو وہ اے پی ایس کا اٹیک ہوا تھا، تو میرا خیال ہے کہ بھارت میں زیادہ سوگ منایا گیا تھا، ہمارے ہاں تو منایا گیا ظاہر ہے، لیکن ممبئی میں سوگ منایا گیا جس طرح سے. ہم نے آج اتنا بھی سوگ نہیں منایا لاہور اور کراچی میں رہتے ہوئے پشاور کے لیے. یعنی وہ ایک ہوتا نا کنیکٹیوٹی جسے کہتے ہیں، نہیں ہے وہ. اس میں کسی حکومت کا میں نہیں سمجھتا کہ لینا دینا زیادہ ہے. یہ میں مزاج کی بات کر رہا ہوں کہ اوور دی ڈیکیڈز ہمارا جو ایک ہوتا ہے نا، ایک لڑی میں جو پروئی لوگ ہوتے ہیں، جسم، جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا کہ جسم کو ایک جگہ سے، مسلمان ایک امت ہوتی ہے اور ایک جگہ سے تکلیف ہو تو سارے جسم تکلیف میں رہتا ہے. وہ تو خیر امت تو بہت بڑی بات ہے، ایک آئیڈیل بات انہوں نے کی، لیکن نیشن سٹیٹ کے دور میں پاکستان میں ہم رہتے ہیں اور ہمارا ایک حصہ اس طرح آج خون میں، مطلب لہو میں نہا گیا. کتنی بڑی ٹریجڈی ہے. اچھا ایسا بھی نہیں کہ ہم جنگ میں اور یہ روزانہ ہو رہا ہے، نہیں، کافی عرصے بعد اتنا بڑا بھیانک اٹیک ہوا ہے. وزیر اعظم کے بیان تو ویسے تو آئے فوری طور پہ، لیکن ان کا بھی ٹویٹر اکاؤنٹ خاموش تھا. تو وہ مطلب یہ بات اب مان لینی چاہیے میرا خیال ہے کہ وہ جو ایک پاکستانی کا پاکستانی سے وہ جو رشتہ ہوتا ہے، یا ہونا چاہیے ہے تو نہیں، ہونا چاہیے، وہ ہے نہیں. یعنی سوشل میڈیا میں بہت اچھے لوگ، میں جن کے شوز دیکھتا ہوں، جن کو فالو کرتا ہوں، یعنی پاکستان کے یعنی بہت کم ہیں وہ لوگ جن کو میں رہ گئے ہیں، جن کو میں فالو کرتا ہوں. ان کا بھی آج ایک شو دیکھ رہا تھا، وہاں بھی میرا مطلب انہوں نے ایک روٹین میں تو وہ پشاور کے انسیڈنٹ کی بات کی معززین نے، تینوں معززین نے، لیکن وہ اٹھا بس تھوڑی دیر کے بعد جب وہ آئے ہیں تو وہ بڑی کو ہنستے کھیلتے، ہاں چلے بس اب بتائیں آگے کیا ہو رہا ہے، ہاں طریقہ دماغ کیا بننا ہے اور سیاست کا کیا بنے گا. مطلب آپ گفتگو، صحافی جو ہے وہ جذباتی نہیں ہوتا، جرنلسٹ جو ہے اس کو، ورکنگ جرنلسٹ کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ رونا پیٹنا شروع کر دے. بالکل ٹھیک بات ہے، میں سب سے پہلے اس بات کا حامی ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ہنسنا کھیلنا شروع کر دیں. آپ کہہ لگا رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں وداؤٹ اینی سینس آف، مطلب ہے کہ ریئلائزیشن، وداؤٹ اینی سینس آف لاس. آپ دنیا کے باقی معاملات کی بات کرتے ہیں، ظاہر ہے کہ واقعے میں نہیں آپ پھنس جاتے، دوسری باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن کیا اس کے لیے مسکرانا ہنسنا بہت ضروری ہے؟ یعنی بالکل ہی بھول گئے ہیں کہ آپ جنازے ابھی تک وہ تو قبروں میں بھی نہیں لاشیں اترے، اور سب کچھ روٹین میں ایسا چل رہا ہے جیسے باتیں کچھ نہیں. تو مجھے پہلی دفعہ اس بات کا یعنی مجھے لگ بھی رہا ہے اور میں اعتراف بھی کر رہا ہوں کہ واقعی ہمارے جو پاکستان کی جو ہماری کیمسٹری ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. ہم ایک دوسرے کے ساتھ وہ رشتہ نہیں بنا پائے، ورنہ یہ ممکن نہیں ہے کہ اتنا ظلم ہو جائے اور باقی جو ہیں وہ لوگ، ان کو مطلب اوپر سے سیاست ہو رہی ہے. یعنی ایک کیمپ والا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ تو ہم روس چکے چلے گئے تھے اس لیے مطلب ہے، اور کرکٹ سے دنیا جلتی ہے، کرکٹ ہو رہی ہے اتنے عرصے بعد، دنیا جلتی ہے ہم سے، اور دیکھو ہمارے ساتھ کیا کیا. یار کمال ہے، اس کو بھی بیچ رہے ہیں. آگے بڑھیں جی. فاٹف کی طرف سے کنفرمیشن آ گئی ہے، پاکستان گرے لسٹ میں ہی رہے گا، ابھی تک کی خبر یہی ہے، اور یو اے ای بھی اب اس میں آ گیا. تو اس وقت تو اس پہ ہی مطلب ہے پاکستان کو
یعنی ٹھیک رہنا چاہیے کہ وہ گرے لسٹ میں ہے، بلیک لسٹ میں نہیں گیا، ورنہ یہ پوتن والے دورے کے بعد میں تو اس بات پہ یعنی اگر بلیک لسٹ میں پاکستان چلا جاتا تو اس میں کوئی حیرت نہ ہوتی. یورپ کے 22 ایمبیسڈرز نے جس طرح سے ریئیکٹ کیا تھا اس کے بعد یقیناً یہ خدشہ تھا کہ پاکستان بلیک لسٹ میں چلا جائے گا، لیکن نہیں گیا. یہی بڑی بات ہے. اس وقت اس کو بہت سمجھیں. اور بس وی لوگ اس بات پہ ختم کرتے ہیں کہ کاش دعاؤں میں اثر ہوتا. ہر دعا میں اثر تو نہیں ہو سکتا نا، ورنہ دنیا نہیں چلے گی. لیکن چلیں پھر بھی ہم اس خواہش پر، اس دعا پر وی لوگ کا اختتام کرتے ہیں کہ ہم کبھی جان پائیں یعنی ایک جس قوم کا ہم نعرہ لگاتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں اور ایک ہیں، یہ زندہ قوم ہے، واقعی ہمارے درمیان کبھی وہ کنیکٹیویٹی آ جائے کہ ہم ایک دوسرے کا درد محسوس کر پائیں، جو کہ آج کی تاریخ تک تو ہم نہیں کر پائے. اللہ حافظ.